السلام علیکم، میں ہوں ابوبکر صدیق۔ ناظرین، میں موجود ہوں اس وقت مردان کے کالج چوک میں، جہاں پر ہیلمٹ نہ پہننے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے۔ جن موٹر سائیکل سواروں نے ہیلمٹ نہ پہنی ہو ان کو بھاری جرمانے دیے جا رہے ہیں ٹریفک پولیس کی جانب سے۔ یہ مہم ہے، یہ گزشتہ ایک ہفتے سے جاری ہے۔ دوسری طرف شہریوں نے بھی جرمانوں کی ڈر سے ہیلمٹ خریدنے شروع کر دیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پیٹرول پمپس ہیں، پولیس نے انہیں بھی احکامات جاری کیے ہیں کہ جنہوں نے ہیلمٹ نہ پہنے ہو اس کو پیٹرول نہ دیا جائے گا۔ ٹریفک پولیس نے یہ موقف ظاہر کیا کہ جب تک 100% شہریوں نے ہیلمٹ پہننا شروع نہ کیا ہو اس وقت تک یہ مہم جاری رہے گا۔